اکتوبر کی طرح گجرات میں بھی یوم یکجہتی کشمیر ڈے انتہائی جوش و جذبہ سے منایا گیا۔ گجرات میں یوم یکجہتی کشمیر ڈے کے حوالہ سے صحافی بھی میدان میں نکل آئے۔ بنے گا کشمیر، بنے گا پاکستان۔ ویب ٹی وی الیکٹرانک ایسوسی ایشن کے زیر اہتمام گجرات میں فوارا چوک سے جی ٹی ایس چوک تک احتجاجی ریلی نکالی گئی۔ ویب ٹی وی الیکٹرانک ایسوسی ایشن کے زیر اہتمام نکالی گئی احتجاجی ریلی کی قیادت صدر مرزا خرم حسنین، چیئرمین آکاش نیازی، سینئر نائب صدر ساجد حیدری نے کی، جبکہ ایسوسی ایشن کے دیگر عہدیداران جنرل سیکرٹری ناہید فاطمہ، انفارمیشن سیکرٹری راجہ آصف، جوائنٹ سیکرٹری ظہیر احمد، سیکرٹری تقریبات صہیب مرزا، شاہد مرزا، علی رضا سمیت صحافیوں نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ ساجد حیدری، مرزا خرم حسنین، علی رضا نے کشمیر کے خط میں نعرے لگائے۔ اس موقع پر صحافیوں نے اپنا اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ بھارت کے ظلم و ستم کی داستان جلد ختم ہونے والی ہے اور وہ دن دور نہیں جب بہت جلد کشمیر آزاد ہوگا۔ انشاءاللہ تعالی یہ دن دور نہیں، کشمیر پاکستان بنے گا اور جو ادھر ہندو ہیں وہ بھاگنے پر مجبور ہو جائیں گے اور انشاءاللہ تعالی کشمیر پاکستان بنے گا۔ کشمیر بنے گا پاکستان، کشمیر بنے گا پاکستان۔ کشمیر کے ساتھ ہے، دل کے ساتھ ہے۔ انشاءاللہ وہ دن دور نہیں کہ مودی وہاں سے بھاگے گا، کشمیر بنے گا پاکستان، کشمیر بنے گا پاکستان۔ کشمیر پاکستان کا حصہ ہے اور مسلم شریف میں وہ وقت دور نہیں ہے جب کشمیر کو بھی ہم پاکستان کا نام دیں گے، اور کشمیر اور پاکستان یکجان تو ہے ہی، لیکن وہ وقت دور نہیں ہے جب کشمیر بھی پاکستان ہی کہلائے گا۔ وہ جو دھرتی ہے ایک دن سے خون انشاءاللہ ضرور رنگ لائے گا اور انشاءاللہ پوری دنیا دیکھے گی کہ کشمیر آزاد ہوگا۔ بھارت کو اس غاصبانہ جو اس نے رویہ اختیار کر رکھا ہے اسے ایک دن ترک کرنا ہوگا اور کشمیر چھوڑ کر بھاگنا ہوگا۔ کشمیر بنے گا پاکستان، کشمیر بنے گا پاکستان۔ تحسین پیش کرتا ہوں آکاش نیازی کو اور دیگر دوستوں کو، آج 5 فروری کے موقع پر نیشنل کاز کے موقع پر انہوں نے ایک آواز اٹھائی اپنے انداز میں، اور آپ نے یہ ثابت کر دیا، یعنی آپ کی جو ٹیم ہے وہ صحافی صرف لکھتے نہیں ہیں، صرف بولتے نہیں ہیں بلکہ سڑکوں پہ بھی آتے ہیں۔ آپ کا سب سے پہلے میں ویب چینل کے تمام اور ان کی تمام ٹیم جو ہے اس کو اس بات کا شراکت تحسین پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے نیشنل کاز کو، انٹرنیشنل کاز ہے کشمیر، ہمارے شہر کہتے ہیں ہم پاکستانی، اور بس یہ جرنلسٹ ہم اس پاکستان کے شہری ہونے کے ناطے کشمیریوں کے ساتھ ہیں، اور یہ صحافی برادری گجرات کی جتنی بھی صحافی برادری ہے آج وہ سڑکوں پر آئی ہے اور اپنے کشمیری بھائیوں کے ساتھ جاری کرتے بھی آئی ہے۔ ہم اپنے کشمیری بھائیوں کو یہ یقین دلاتے ہیں کہ گجرات کے ساتھی اور پاکستان بھر کے ساتھی جو ہیں وہ حق کی آواز کو بلند کرنے کے لیے اپنے کشمیری بھائیوں کے ساتھ ہیں۔ نانی جہاں کہتے ہیں کشمیر ہے جنت، جنت کی نگاہ پر کو ملی ہے نہ ملی۔